अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद इन्नल्लाहा व मलाइकतु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। दुरूद पढ़ो ए ईमान वालों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, क्योंकि अल्लाह और उसके फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ना बहुत अफजल अमल है, बहुत अफजल इबादत है जो अल्लाह और उसके फरिश्ते अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजते हैं। नाजरीन इकराम, हर साल की तरह इस साल भी मेट्रो वन न्यूज़ ने आपके लिए सहरी ट्रांसमिशन सजाई है और इस साल इस सहरी ट्रांसमिशन नूर सहर में आपकी अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया मोइन आपके साथ है। नाजरीन इकराम, जब हमने ये जो अपना प्रोग्राम शुरू किया तो हमने हर मुमकिन कोशिश करते हैं हर रोज़ कि आपके लिए नया टॉपिक, नई बात, नए मेहमान हमारे साथ हों। इस रमज़ान अल मुबारक में आपका और हमारा साथ रहेगा हर रोज़ रात को 2:45 से अज़ान फजर तक, जिसमें हमारे साथ होंगी मशहूर इस्लामिक स्कॉलर्स और नात ख्वां जो बहुत खूबसूरत अंदाज में अपनी अपनी अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करेंगी। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला ने कुरान पाक नाजिल फरमाया और इसी कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालों तुम पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम तकवा इख्तियार करो, ताकि तुम परहेज़गारी इख्तियार करो। और इसके साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सहरी खाया करो, सहरी खाने में बरकत है। नाज़रीन इकराम, आप अपने में मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का आपसे तारुफ़ कराऊंगी। हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं सरवत अस्करी साहिबा, जो कि आलमा हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में अपने इल्म से हमें नवाजती हैं। लेकिन आज हम इनसे बात करेंगे, जो आज का हमारा टॉपिक है बड़ा ख़ास टॉपिक है, बीबी फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का यौम वफ़ात यानी 3 रमज़ान अल मुबारक शुरू होगा कल, यानी तीसरा रोज़ा हम इख्तियार करेंगे। तो आज हम आपके साथ तीसरी सहरी में मौजूद हैं। बीबी फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की यौम वफ़ात पे बात करेंगे। तो आपा को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक है, तबीयत ठीक है? अल्लाह का शुक्र बेटा। इसके साथ हमारे साथ नात ख्वां तशरीफ़ रखती हैं रिमशा साकिब साहिबा, जो बहुत खूबसूरत अंदाज में मिदहत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करती हैं। तो अब इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अल्लाह के मुबारक नाम से कि रिमशा हमें हमदे बारी ताला सुनाएं। तेरी नहीं मिसाल कोई तो है बेमिसाल, तेरी नहीं मिसाल कोई तो है बेमिसाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल। ज़र्रे को आफ़ताब बनाना तेरा कमाल, ज़र्रे को आफ़ताब बनाना तेरा कमाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल। हमदो सना तेरी महबूब की करूं, हमदो सना तेरी महबूब की करूं, तौफ़ीक़ कर अता मुझे जब तक जीऊं मरूं, तौफ़ीक़ कर अता मुझे जब तक जीऊं मरूं। तेरे ही ज़िक्र पाक में, तेरे ही ज़िक्र पाक में गुज़रे ये माह साल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल। आमादा मुझको यूं तो गिराने को था जहां, आमादा मुझको यूं तो गिराने को था जहां, लेकिन तेरी निगाह करम से मेहरबान, लेकिन तेरी निगाह करम से मेहरबान। नाकाम हो गई है, नाकाम हो गई है मेरे दुश्मनों की चाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे ज़ुल जलाल।
सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। रमशा ने बड़ी खूबसूरत अंदाज में बारगाह खुदावंदी में हमद का नजराना पेश किया और हमने बहुत खूबसूरत इस कलाम को सुना। नाज़रीन इकराम, आपके और हमारे दरमियान एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा और आपका साथ फिर से जुड़ चुका है। नाज़रीन इकराम, आज जिस टॉपिक का हमने इंतखाब किया है और वो इंतखाब इस रोज़े की वजह से खुद ब खुद हुआ है, क्योंकि बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह ताला ने 3 रमज़ान अल मुबारक को वफ़ात अता की, यानी कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब साहबजादी को तीसरा रोज़ा अता किया। यानी आज हम तीसरी सहरी कर रहे हैं और कल तीसरा रोज़ा है, तो ये आज का हमारा टॉपिक है। अच्छा, जो हमारी मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ हैं, डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा, जिन्होंने सीरत निगारी में PhD किया हुआ है और यकीनी तौर पे इतना ज़्यादा इल्म हासिल करने वालों को अल्लाह ताला बहुत मकाम देता है, और आलमा है, PhD किया है, बहुत नॉलेज का ख़जाना होगा यकीनी तौर पे इनके पास। तो आइए चलते थोड़ी सी गुफ्तगू इस बात पे भी करते हैं कि जो इन्होंने इतना ख़जाना जमा किया है, हम उनसे चंद कतरे हासिल कर सकें, चंद बूंदे हासिल कर सकें कि हमारे इल्म में इजाफा हो। चूँकि आज का टॉपिक है बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का वफ़ात, और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब साहबजादी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब साहबजादी, और अल्लाह ताला ने खातून जन्नत के खिताब से नवाजा, यानी कि आप खातून जन्नत हैं, जन्नत की औरतों की सरदार, और जिनके दोनों ना गुलशन के फूल हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक, मुस्कुराहट आती थी बच्चों की वजह से, सुभान अल्लाह, यानी कि अपने नवासों से इतना ज़्यादा मोहब्बत फरमाते थे कि कभी कभी तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अदा फरमा रहे होते थे और ये मासूम नन्हे मुन्ने जो है नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कमरे मुबारक पे तशरीफ़ फरमा हो जाते थे, यानी पीठ मुबारक पे बैठ जाते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का आलम देखिए कि सिजदे तवील कर दिया करते थे, इबादत तवील कर दिया करते थे कि हम मेरा ये मासूम सा प्यारा सा नवासा ये थोड़ी देर बैठ के खुश हो रहा है तो क्या ही बात है, सुभान अल्लाह। यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम कायनात के लिए रहमतुल लिल आलमीन है, अपनी पीठ मुबारक पे नवासे को बिठाए हुए इबादत लंबी कर दी, क्या ही बात है, सुभान अल्लाह। तो आज अपनी आपा से इस बारे में जानते हैं कि बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तारीख़ विलादत, और इस बारे में हमें बताएं। जी आपा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले सादिया, आपकी खिदमत में और आपके TV चैनल की खिदमत में मैं इस अजीम माह मुबारक की मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ, और ये अल्लाह ताला का लुत्फ़ करम और एहसान अजीम है कि उसने हमको दोबारा इस मकाम पे जमा किया और हम दोबारा से अल्लाह ताला की बरकतों और रहमतों के नुज़ूल के ऊपर बात कर रहे हैं, क्योंकि तीसरी रमज़ान मंसूब है शहज़ादी कौनैन जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा से। तो फ़ातिमतुज़ ज़हरा कौन है? फ़ातिमतुज़ ज़हरा वो हैं कि जिनके लिए शायर ने कहा कि चाहे तो खफीज़ात को यज़दान बना दे, वाह सुभान अल्लाह, चाहे तो खफीज़ात को यज़दान बना दे और आंगन में हुई बात को कुरान बना दे, वाह वाह सुभान अल्लाह, हबशी को कभी वाक़िफ़े सुबहान बना दे और दरबान पे राजी हो तो सलमान बना दे, सुभान अल्लाह, दरबान पे राजी हो तो सलमान बना दे, हसनैन को तौहीद का अक्कास बना दे, तू जिसको दुआ दे उसे अब्बास बहुत बना दे। खूबसूरत आपा, तो बहुत शहज़ादी कौनैन जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हैं, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब किसी ने पूछा कि फ़ातिमा ज़हरा कैसी बेटी हैं, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी इरशाद फरमाया कि फ़ातिमा बस अतो मिन्नी, यानी फ़ातिमा जुज़्वे रिसालत है। कभी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फ़ातिमा उम्मी अबीहा, यानी अरब में जहाँ पर बेटी को पैदा होते ही जिंदा दफन कर दिया जाता था, वहाँ पर अल्लाह के प्यारे रसूल को परवरदिगार आलम ने एक ऐसी बेटी अता फरमाई कि जिसे अपने बाप की माँ होने का ऐसा लक़ब और खिताब मिला कि लोगों को ये महसूस हुआ, अरब की सरजमीन पर लोगों को ये महसूस हुआ कि जिस तरह से माएँ अपने बेटों पर मेहरबान होती हैं, मोहब्बत और शफकत का सलूक किया करती हैं, तो ये छोटी सी बच्ची भी अपने वालिद के साथ वैसे ही सलूक करती है। और ये वो रिवायात है जो कि आपने भी
सीरत निगारी की किताबों में पढ़ा होगा कि जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस बरिसालत हुए और आपने ऐलान रिसालत फरमाया और कहा कि क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, तो वो जो कल तक आपकी शराफत का, अमानत का, दियानत का, सदाकत का कलमा पढ़ा करते थे, जो कल तक आपकी कस्में खाया करते थे, आज वो आपके खून के प्यासे हो गए। और न सिर्फ एक खून के प्यासे हो गए बल्कि उन्होंने ईज़ा और मसाइब की भी इंतहा कर दी। यहाँ तक कि कभी आपके रास्ते में कांटे बिछाए जाते थे, कभी आपके ऊपर पत्थर बरसाए जाते थे, कभी नालियान इतने पत्थर बरसाए जाते थे कि नालियान मुबारक खून से लबरेज हो जाया करते थे। तो जब बात, एक मिनट आपकी इस बात को अगर तसव्वुर भी करें कि हमें कोई एक पत्थर मार दे, पलट के उसको चार मार देंगे, ये करेंगे ना ऐसा? बिल्कुल। अल्लाह के नबी की शान देखिए कि इतनी तकलीफ उठा ली कि नालैन पाक, नक्शे पाक जो खून अथर से भर गई है, दिल में सोचें तो एकदम जैसे लेकिन रहमतुल आलमीन रसूल है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इतने पत्थर बरसाए जाते हैं तो आप अल्लाह के हुजूर में जब दस्ते दुआ बुलंद करते हैं तो उज़्र ख्वाही करते हैं, बद्दुआ नहीं करते। कहते हैं रब्बुल आलमीन इनको नहीं मालूम कि मैं तेरा भेजा हुआ हूँ, अगर इनको पता होता कि मैं तेरा भेजा हुआ हूँ तो ये कभी मेरे साथ ये सलूक ना करते। तो जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाती थी, सबको मालूम है कि बीबी आमना बचपन में इंतकाल हो गया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का। तो जनाब फातिमा ज़हरा अपने बाबा के जख्मों पे से लहू साफ किया करती थी, उनको मोहब्बत और शफकत का सलूक किया करती थी। तो जब उनके इस सलूक को देखा तो इर्द गिर्द के लोगों ने कहना शुरू किया कि ये तो उम्मे अबीहा है, ये तो अपने बाप की माँ जैसी है। तो इतना प्यारा लक़ब, खिताब और टाइटल मिला। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जनाब फातिमा ज़हरा आया करती थी तो उनको सूंघा करते थे, कभी उनके हाथ के पुष्ट का बोसा दिया करते थे, कभी उनकी चांद सी पेशानी का बोसा दिया करते थे। जब किसी ने पूछा तो कहा कि मैं फातिमा में जन्नत की खुशबू को महसूस करता हूँ। सुभान अल्लाह। तो ये बेटी इस शान की थी। और जब ये अपने शौहर के घर में आई तो मौलाए कायनात से किसी ने पूछा, कहा कि फातिमा कैसी ज़ौजा थी? तो अल्लाह के मौलाए कायनात शेर खुदा ने फरमाया, कहा कि फातिमा जन्नत का वो फूल थी जिससे मेरे घर के दरो दीवार महकते थे। वाह वाह, फातिमा जन्नत का वो चिराग थी जिससे मेरे घर के दरो दीवार जगमगाते थे। तो ये वो खातून है जो बाप के घर में है तो उनके लिए भी बाइस ज़ीनत, जब शौहर के घर में आई तो उनके लिए भी बाइस ज़ीनत। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परवरदिगार आलम ने जब शहजादी कौनैन जैसा अजीम तोहफा अता फरमाया तो रिवायत ये कहती है कि 20 जमात सानी वो तारीख है कि जब इस आलम सिफली को अपने नूर से मुनव्वर करने के लिए शहजादी कौनैन जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा तशरीफ लाई। और जब ये आई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के की मुक़द्दस सरज़मीन पर वो कुफ़ार और मुशरिकीन जो कि अबतर के ताने दे रहे थे, उनको जवाब ताने अबतर मिल गया। ओह सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। आपा बड़ी प्यारी बात, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू कि आप इतने प्यारे अंदाज में और इतने तफसील से हमें बयान करिए। शायद हमारी तो अपनी इतनी नॉलेज नहीं होती, लेकिन जो एक आलिमा को, एक डॉक्टर जिसने PhD किया सीरत निगारी में, बहुत बड़ी बात है। उसके दिमाग में तो कहना चाहिए जो ना मालूमात का ख़जाना है। अब इस ख़जाने में से हम थोड़ी बहुत ख़जाने की चीज़ें हासिल कर लें और हम चाहें कि अल्लाह ताला हमारे इल्म इज़ाफ़े के साथ वो हम याद भी रखें, और कहीं जब हमें तारीफ़ का मौका मिलता है तो ज़रूर किया करें। बात क्या है कि आपा जो आपने इतनी सारी इतनी प्यारी प्यारी बातें बताई हैं, तारीख़ विलादत आपने बता दी है, बहुत कुछ अभी आपसे पूछना बाकी है। हालात ज़िंदगी के बारे में अगर बात करें तो थोड़ा सा बयान कुछ इस हवाले से कि हमारे करीब अनकरीब एक ब्रेक होगा, उससे छोटा आप बयान करें ताकि मैं इंशाल्लाह मुस्तकिल आपसे इस पे बात करती क्योंकि मैं बचपन का तज़किरा ज़रूर करना चाहती हूँ। किसी भी बच्चे की ज़िंदगी में उसका बचपन बहुत अहमियत का हामिल हुआ करता है। तो जनाब फातिमा तो ज़हरा जब कमसिनी में अपनी आंखों को खोलती हैं तो आपके कान मानूस थे शोबे अबू तालिब के बच्चों की आहो फगा से। कि जहाँ पर मुशरिकीन मक्का ने महसूर कर दिया था मुसलमानों को, और वहाँ पर हमें ये मंजर नजर आता है कि अगर एक आम मुसलमान के शिकम पर एक पत्थर नजर आता है तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकम मुबारक पर 2 पत्थर बंधे नजर आते हैं। तो उन हालात को देखते हुए जनाब फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की इस शान से परवरिश हुई कि आप आलम इस्लाम की अजीम इनकलाबी खातून। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू हमारे और आपके दरमियान जारी है। बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का यौम वफ़ात है। बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की तारीफ़, उनकी ज़िंदगी थी कैसी थी, कितनी सादी ज़िंदगी थी, उस ज़िंदगी में क्या क्या उन्होंने किया, हम अपनी आपा से कंटिन्यू जानते रहेंगे। हमारे और आपके दरमियान छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین اکرام. ہم اپنی آپس سے بڑی خوبصورت بات چیت کر رہے تھے اور کنٹینیو سے معلومات میں اضافہ ہم کرتے رہیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں نعت خواں رمشا ثاقب صاحبہ. بہت زیادہ خوبصورت انداز میں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت کا نذرانہ پیش کرتی ہیں. تو کیوں نہ رمشا سے ایک پیاری سی نعت سنتے ہیں. جی رمشا. ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ جس نے خود پار لگانا ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے. زہرا کے وہ بابا ہیں، حسنین کے نانا ہے. زہرا کے وہ بابا ہیں، حسنین کے نانا ہے. ایک سبحان اللہ ماشاءاللہ. بڑی ہی پیاری نعت بڑے خوبصورت انداز میں اور موقع کی مناسبت سے پڑھی. دل چاہتا ہے سنتے رہو کیونکہ باقی بھی باتیں کرنی ہیں تو یہ سب ضروری ہوتا ہے کہ ایک چیز کو اختتام کرنا ہوتا ہے. لیکن ناظرین اکرام بہت خوبصورت جب نعت پیش کی جا رہی ہوتی ہے تو آپ کے اندر ایک فیلنگ شروع ہو جاتی ہے. یہ ہمارے ایمان کے تقاضا ہے کیونکہ ہم چونکہ مسلمان ہیں، ہمارے دل میں ایمان ہے. اس چیز کو بڑھاتی ہے یہ تعریف، اس چیز کو بڑھاتی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی اور سرکار کے اہل بیت کی تعریف.
اب چونکہ سرکار دو عالی مقام صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت اور سب سے محبوب صاحبزادی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہے، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ جو بڑی پیاری خوبصورت گفتگو کر رہی ہیں اور ہر چیز بڑی تفصیل سے بتا رہی ہیں۔ تو اب بات کرتے ہیں حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالات زندگی کے متعلق کہ وہ کس طرح کی زندگی بسر کیا کرتی تھی۔ جی آپا کیا کہیں گی؟ ابھی ہم بریک پر جانے سے پہلے جب بات کر رہے تھے تو ہم مکی زندگی کی بات کر رہے تھے، کیونکہ مکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حالات زندگی کا اتنا مضبوط حوالہ ہے کہ ہم مکے کے ذکر کے بغیر آگے بڑھ ہی نہیں سکتے۔ اچھا، مدنی زندگی بھی کچھ کم مشکل نہیں تھی، یاد رکھیے گا، کیونکہ جب سیرت نگار مکی زندگی اور مدنی زندگی کی بات کیا کرتے ہیں تو مکے کے جو علام اور مصائب تھے وہ واضح تھے، وہ صاف صاف نظر آ رہے تھے، یعنی سر پر کوڑا پھینکا جا رہا تھا اور آپ کے اوپر کبھی مجنون کے، کبھی شاعر کے، کبھی جادوگر کے الزامات لگائے جا رہے تھے۔ لیکن مدنی زندگی بھی بڑی مشکل تھی، اس لیے کہ تمام جنگیں مدینے کی ہیں۔ اس کے علاوہ مدینے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، میں ایک منظر آپ کے سامنے دہرانا چاہتی ہوں کہ جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنگ احد میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے شیطان نے آ کر مدینے میں یہ ندا دی تھی کہ نعوذ باللہ من ذالک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قتل ہو گئے ہیں، تو روایت یہ بتاتی ہے کہ شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا مدینے کی خواتین کے ساتھ مدینے سے نکلی ہیں، اور تاریخ کا یہ جملہ ہے کہ دست برسر زنا و فریاد کنا، یعنی روتی پیٹتی ہوئی نکلی، فریاد کرتی ہوئی نکلی، اور جب یہ پہنچی ہیں مقام احد پر تو انہوں نے آ کر دیکھا کہ یہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحت اور سلامتی کے ساتھ موجود ہیں، اور یہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی طریقے سے جب ہم دیگر جنگوں کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس میں بھی اگر ہمیں شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا ذکر ملتا ہے تو دوسری جانب ان کے شریک حیات مولا کائنات شیر خدا حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کا بھی ذکر ملتا ہے۔ تو مدینہ کی زندگی میں بھی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا تذکرہ ہمیں بہت واضح نظر آتا ہے۔ تو مکی اور مدنی زندگی میں ایک اور جو فرق میرا ذہن بتاتا ہے وہ یہ کہ جو ہر عورت کی زندگی میں فرق آتا ہے، یعنی ایک باپ کا گھر ہوا کرتا ہے اور پھر شوہر کا گھر ہوا کرتا ہے۔ تو اب آپ سوچئے کہ باپ وہ ہے جو کہ محبوب رب العالمین ہے، جو کہ رحمت للعالمین ہے، اور شوہر وہ ہے جو کہ اسلام کا ایک سپاہی ہے، ایک مجاہد ہے۔ اور جب باپ کے گھر سے آپ شوہر کے گھر میں تشریف لائی تھی تو آپ کو بہت اچھی طرح سے معلوم تھا کہ اس گھر میں آسائشات نہیں ہے، لگژریز نہیں ہے، بلکہ یہ اسلام کے ایک سپاہی کا گھر ہے کہ جہاں پر فقر و فاقہ ہے، مصائب ہے، مشکلات۔ جی آپا، ہماری اور آپ کی گفتگو یہ جاری رہے گی، ہم آپ کے علم سے فیضیاب ہوتے رہیں گے، لیکن ناظرین اکرام ہمارے درمیان اور آپ کے درمیان ایک چھوٹا سا بریک ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ جی ناظرین اکرام، ویلکم بیک۔ ہم نے اپنی گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جوڑنا ہے جہاں سے آپا نے چھوڑا تھا، تو آئیے آپا کی طرف چلتے ہیں۔ جی آپا۔ جی، تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک وہ باپ کا گھر تھا کہ جہاں پر آپ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی تھی، تو یہاں پر حضرت علی شیر خدا کی زوجہ ہے، اور یہاں پر جب آپ اس گھر میں تشریف لائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ فاطمہ زہرا کے حسن اول نے مولا کائنات کے گھر کو جنت نظیر بنا دیا تھا۔ میں ابھی ہم نے بحثیت بیٹی بھی بات کی، بحثیت زوجہ بھی بات کی، بحثیت ماں بھی ہم بات کریں گے، لیکن ایک رشتہ ہر عورت کی زندگی میں ہوتا ہے، وہ ہے ساس اور بہو کا رشتہ۔ جب شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا بیاہ کر حضرت علی شیر خدا کے گھر میں تشریف لائی تھی تو حضرت فاطمہ بنت اسد حیات تھیں، اور قرینہ قیاس یہ ہے کہ وہ اپنے چھوٹے بیٹے کے گھر میں ہی قیام پذیر ہوں گی، اس لیے کہ طالب جو تھے وہ جنگ بدر کے بعد لاپتہ ہو گئے تھے، عقیل کا انتقال ہو گیا تھا، عقیل کثیر العیال تھے، جعفر جنگ موتا میں شہید ہو گئے تھے، اور حضرت علی جو تھے وہی چھوٹے بیٹے تھے، لاڈلے بیٹے تھے، اور جناب فاطمہ بنت اسد موجود تھی جب جناب فاطمہ زہرا بیاہ کر آئی ہیں۔ اور روایت یہ کہتی ہے کہ جب جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ بیاہ کر آئیں تو آپ نے گھر کے کاموں کو یوں تقسیم کیا کہ جو گھر کے باہر کے کام تھے وہ بی بی فاطمہ بنت اسد سنبھالا کرتی تھی، جو گھر کے اندر کے کام تھے وہ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سنبھالا کرتی تھی، اور مولا کائنات جنگوں پہ جایا کرتے تھے، کئی مہینے کے لیے جنگوں پہ جایا کرتے تھے۔ اچھا، مرد جو ہے وہ میدان عمل
अमल में उसी वक्त मसरूफ वे कार पैकारे अमल रह सकता है जबकि उसको मालूम हो कि उसके घर में चैन और सुकून है। सुभान अल्लाह, क्या तो बात है, अब हकीकत है। फातिमा ज़हरा ने अपने महबूब शौहर को, जो कि इस्लाम का एक सिपाही, एक मुजाहिद है, उसको घर से बेफिक्र कर दिया था कि ये घर वो है। अच्छा, घर भी क्या घर है कि इस घर में नबूवत का नुज़ूल है, इस घर में इमामत का नुज़ूल है, इस घर में हिदायत का नुज़ूल है, इस घर में शरीयत आई है, इस घर में इल्म आया है, इस घर में कुरान उतरा है। तो इस घर के जो हमें बुनियादी उसूल नजर आते हैं, उसमें महर व वफा नजर आती है, उसमें मोहब्बत नजर आती है, उसमें उल्फत नजर आती है। और जब हम इस मोहब्बत और उल्फत पे बात करते हैं तो हजरत अली शेर खुदा जो है, जब मैं एक और मंजर आपकी निगाहों के सामने लाना चाहती हूँ। सन 7 हिजरी में जंग खैबर का इनकाद हुआ है और हजरत अली शेर खुदा जंग खैबर के फातिह करार पाए। और जब आप तमाम मुसलमानों के साथ दाखिल हुए मदीने में, तो उस दिन कहते हैं कि कई किलो सोना तकसीम हुआ था आम मुसलमानों में, इतना माल गनीमत हाथ आया था। लेकिन हजरत अली शेर खुदा उस दिन भी खाली हाथ घर में दाखिल हुए। अच्छा, बच्चे भी कई रोज के फाके से थे। तो उस वक्त जनाब फातिमा ज़हरा ने एक बात पूछी, कहा कि या अली शेर खुदा, सबको आज मदीने के फकरा और मसाकीन को इतना माल गनीमत मिला है, तो आप तो फातिह जंग खैबर थे, आपको तो जरूर मिला होगा। तो अब यहाँ पर जवाब वो मिल रहा है जो कि इस्लाम के एक बेहतरीन सिपाही का जवाब है। कहा कि बेशक मुझे मिला और दूसरों से ज्यादा हिस्सा मिला, लेकिन जब मैं आ रहा था फातिमा, तो मैं सब राह खुदा में खैरात करता हुआ आया। और जब हजरत अली शेर खुदा के इस जवाब को सुना, तो दोनों ज़ौजैन ने शुक्र का सजदा अदा किया। वाह वाह, क्या बात है। इससे बड़ी कौन सी मिसाल ईसार और वफा की मिल सकती है। और एक और नुक्ते पर अगर मैं बात करूं, जिसे मैं और आप तस्बीह फातिमा ज़हरा कहते हैं। बेशक आपा, ये तो हरदम ये वो तस्बीह है कि जिसका जिक्र जरूर होना चाहिए, और खुसूसन खवातीन के लिए, इसलिए कि अगर कम उम्री में किसी लड़की की शादी हो जाए, उसके बाद कम उम्री में ऊपर तले के बच्चे पैदा हो जाएं, घर का काम हो, चक्की का पीसना हो, और चक्की, लोग कहते हैं ना कि इतना मुख्तसर सा कुनबा था हजरत अली का, उसमें इतनी चक्की पीसी जाती थी कि फातिमा ज़हरा के हाथों में छाले पड़ जाया करते थे, छाले हाथों में फट जाया करते थे। क्यों इतना आटा क्यों बनाती थी फातिमा ज़हरा? तो पता चला असहाबे सुफ़ा के लिए रोटी बनकर शहजादी कौनैन के घर से जाया करती थी। मदीने के फकरा और मसाकीन जब दरे सैयदा पर आते तो खाली हाथ वापस नहीं जाया करते थे। तो शहजादी कौनैन थक जाया करती थी, मुशक्कत थी, रातों को इबादत में सर्व करती थी, दिन भर की चक्की चलाया करती थी, बच्चों को पालती थी। एक दिन मौलाए कायनात ने कहा कि फातिमा, आपके बाबा जान के पास कुछ कनीज़ें आई हैं, अगर आप उनसे कहिए तो एक कनीज़ आपको भी अता फरमा दें। तो अब जनाब फातिमा तो ज़हरा गई और कहा कि बाबा जान, अगर एक कनीज़ हमें भी मिल जाए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहमतुल आलमीन रसूल ने फरमाया, कहा कि फातिमा, अगर मेरी उम्मत की तमाम औरतों को कनीज़ें मैसर होती तो मैं तुमको भी दे देता। अल्लाहु अकबर, लेकिन ए मेरी बेटी, ए मेरी नूरे नजर, ए मेरी लख्ते जिगर, ए मेरी पारे जिगर, आओ मैं तुम्हें वो चीज़ देता हूँ कि जो तुम्हारे लिए हलाल मुश्किलात है। और उसके बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तस्बीह फातिमा तालीम फरमाई, कहा कि अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह का जब तुम विर्द अपनी जबान पर जारी करोगी तो तुम्हारी तमाम तर मुश्किलात दूर हो जाएंगी। अच्छा, अब जब जनाब फातिमा तो ज़हरा लौट कर घर में आई तो यहाँ पर मौलाए कायनात मौजूद थे। अच्छा, अपनी सोसाइटी पर हम रख कर बात करते हैं कि अगर हमारे और आपके घरों में, हमारी सोसाइटी में अगर कोई मर्द अपनी बीवी को भेजे कि जाओ अपने वालिदैन के घर से कुछ ले आओ, और वो खाली हाथ वापस जाए, तो उस मर्द का रवैया क्या होगा? यकीनन अच्छा रवैया नहीं होगा। यहाँ पर शहजादी कौनैन आती हैं और कहती हैं कि या अबुल हसन, मेरे बाबा ने मुझे एक तस्बीह तालीम फरमाई है और कहा कि अगर इस तस्बीह को तुम जबान पे जारी करोगी तो कभी तुम्हारे ऊपर थकान नहीं आएगी। और उसके बाद मौलाए कायनात ने और जनाब फातिमा ज़हरा ने 2-2 रिकअत शुक्र की नमाज अदा की। क्या बात है। तो ये वो तस्बीह जनाब फातिमा ज़हरा है जो आज उम्मत मुस्लिमा के पास बतौर तोहफा मौजूद है। आज मैं और आप, और कम अज़ कम 5 मरतबा हर नमाज के बाद जब हम इस तस्बीह को पढ़ते हैं तो कोई मुश्किल आपके सामने मुश्किल बनकर आ नहीं सकती अगर आप जनाब फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से तवस्सुल कीजिए और उनकी तस्बीह को पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगिए। बड़ी खूबसूरत बात, बड़ी प्यारी बात है। और तस्बीह फातिमा पढ़ने की जो आदत ख़वातीन में है, हर नमाज के बाद ज़रूर पढ़ते, रात को भी फरमाया कि पढ़ा करो। तो यकीनी तौर पे ये सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, यानी 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाहु अकबर, ताकि ये 100 की पूरी तस्बीह बन जाए।
خواتین اگر چاہیں تو یہ نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتی ہیں، جب انہیں تھکان فیل ہو تو پڑھ سکتی ہیں، یا کسی مشکل میں ہو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھکان، پریشانی، مشکل سب چیزوں کا حل ہے۔ تو ہم کیوں نہ ان باتوں پہ توجہ دیں، کیوں نہ ان باتوں پہ، حدیثوں پہ عمل کریں، سنتوں پہ عمل کریں۔ ناظرین اکرام، یہ بات میں آپ کو ہر روزے میں کوشش کرتی ہوں، بتاؤں، آگے بتاتی رہتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت پر عمل کرنا بہت ثواب اور اجر کی بات ہے۔ ایک سنت کو زندہ کرنا، ایک سنت پہ عمل کرنا 100 شہیدوں کا ثواب ہے، شہادت کا درجہ بہت بڑا ہے۔ تو ہم جس چیز کے لیے یہاں بیٹھے ہیں، جو محفل ہم نے سجائی ہے، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہو رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اس کی بارگاہ میں ہم یہ دعا کریں گے کہ رب العالمین جو محبت سے تیرے محبوب صاحبزادی کا ذکر ہم کر رہے ہیں، تو یہ ذکر تو اپنی بارگاہ میں قبول کرنا، اور یہ ہم سب نے جو محفل سجائی ہے، مقصد یہ ٹرانسمیشن سجائی ہے، ہمارے ساتھ جتنے ہمارے ملازمین ہیں، ہمارے کام کرنے والے، ہمارے ورکرز ہیں، یا جو بھی ہمارے لیے اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنتا ہے، تو اللہ تعالیٰ تو سب پہ اپنا کرم فرمانا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سے اگر کوئی کسی بھی ذکر میں مولا کریم غلطی ہو جاتی ہے، یا ہم بھول جاتے ہیں، یا ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بول دیا اور ہم بولتے نہیں ہیں، تو مولا کریم تو اسے معاف فرما دینا۔ آمین۔ ہمارے ساتھ جو ہماری بہت پیاری ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ بیٹھی ہیں، بہت پیاری انداز میں ہر بات انہوں نے ہمیں سمجھائی ہے، بہت تفصیل سے سمجھائی ہے، اور مستقل جانتے رہیں گے، ان کے علم سے خزانے حاصل کرتے رہیں گے۔ تو آپ کے اور ہمارے درمیان ایک بریک ہے، ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارا اور آپ کا ساتھ پھر سے جڑ چکا ہے، اور ہم آج بہت خوبصورت ٹاپک پہ اپنی آپا سے بڑی پیاری معلومات حاصل کر رہے ہیں۔ آپا بڑے خوبصورت اور تفصیل سے ہمیں ہر بات بتا رہی ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نعت خواں اریبہ ناز، کیوں نہ پیاری سی نعت اریبہ سے سنتے ہیں۔ جی اریبہ۔ صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ حضور آپ کے در کا میں ادنا گدا ہوں، حضور آپ کے در کا میں ادنا گدا ہوں، میرے دم میں آقا یہ دم آپ کا ہے، حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں، حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، کرم آپ کا ہے۔ یہ قرآن رب نے جو نازل کیا ہے، حضور آپ کا ہی قصیدہ لکھا ہے، قصیدہ لکھا ہے، خدا کہہ رہا ہے، حبیب خدا سے خدا کہہ رہا ہے، حبیب خدا سے یہ لو بھی تمہارے
ماشاءاللہ بڑی پیاری نعت اور بڑے خوبصورت انداز میں محبت کا اظہار۔ ناظرین اکرام، آج کا جو ٹاپک ہے ہمارا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما کی وفات۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے اور آپ صحابہ سے فرما رہے تھے کہ تمام صحابہ تشریف رکھتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ بتاؤ کہ کون سی چیز ہے جو عورت کے لیے بہتر ہے۔ سب خاموش ہو گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر تشریف لے گئے اور اپنی زوجہ محترمہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے دریافت کیا کہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سب سے پوچھا ہے کہ ایسی کون سی چیز ہے جو عورت کے لیے سب سے بہتر ہے۔ تو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتی ہیں کہ پردہ، یعنی پردہ عورت کے لیے بہت ضروری ہے۔ نہ ہی مرد عورتوں کو دیکھیں اور نہ ہی عورت مردوں کو دیکھیں۔ یہ بات بڑی خوبصورت تھی جو انہوں نے بتائی، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حضرت علی نے فرما دی۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ ناظرین اکرام، سحری ہماری چل رہی ہے تیسری، یعنی کہ ہم تیسرا روزہ کل اختیار کرنے جا رہے ہیں۔ اب آپ اپنی تمام سحری کے اہتمام کو ختم کر لیں، اذان فجر کا وقت قریب ہے، کیونکہ اذان سے چند منٹ پہلے اپنی سحری ضرور مکمل کیجئے۔ علماء فرماتے ہیں اگر اذان کے بالکل قریب جا کے آپ نے سحری بند کی تو آپ کا روزہ نہیں ہوگا، کیونکہ اذان ہوتی ہی ٹائم مکمل ہونے کے بعد ہے۔ تو آپ کے اور ہمارے درمیان ایک اذان کا وقفہ ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارا اور آپ کا ساتھ پھر سے جڑ گیا اور ہم اپنی آپا سے بڑی پیاری گفتگو کر رہے ہیں۔ بڑے خوبصورت انداز میں آپا ہمیں ہر بات بہت تفصیل سے بتا رہی ہیں۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا دن ہے، تو آج ان سے یہ بھی پوچھتے ہیں اپنی آپا سے کہ بحیثیت بیٹی، یعنی کہ بحیثیت بیٹی ان کا کیا کردار تھا۔ جی آپا، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ سعدیہ، اتنی خوبصورت گفتگو جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کے حوالے سے چل رہی ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے چند اشعار جو کہ میں نے شہزادی کونین کی بارگاہ میں نظر کیے ہیں ان کو آپ کی سماعتوں کی نظر کروں، اور یہ دعا کرتی ہوں کہ پروردگار عالم اگر یہ بارگاہ سیدہ میں قبول مقبول ہو جائیں تو میری آخرت سنور جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ایک مناجات ہے جناب فاطمہ الزہرا سے کہ بنت نبی ہے فاطمہ زہرا فلک مقام، بنت نبی ہے فاطمہ زہرا فلک مقام، دونوں جہاں میں آپ کا اونچا ہوا مقام، توقیر کیسی بڑھ گئی حور و ملک غلام، چکی چلانے آ گئے جبریل نیک نام، تسبیح فاطمہ کی عجب شان ہو گئی، یعنی عبادت آپ کی پہچان ہو گئی۔ اے بنت مصطفیٰ میری امداد کیجئے، صدیقہ طاہرہ میری امداد کیجئے، میں آپ پر فدا میری امداد کیجئے، یعنی جناب سیدہ امداد کیجئے، مشکل میری آسان ہو اے بنت مصطفیٰ، قربان میری جان ہو اے بنت مصطفیٰ۔ اور یہ دعا ہے کہ چادر کا سایہ مجھ کو عطا کیجئے ضرور، چادر کا سایہ مجھ کو عطا کیجئے ضرور، مجھ کو کنیزی اپنی عطا کیجئے ضرور، جو مانگتی ہوں مجھ کو عطا کیجئے ضرور، میری زباں پہ اپنی ثنا دیجئے ضرور، کرتی رہوں میں ذکر شہ مشرقین کا، مجھ کو عطا ہو صدقہ حسن اور حسین کا۔ اور مقطع عرض ہے کہ شہزادی کونین یہ سروت کی دعا ہے، شہزادی کونین یہ سروت کی دعا ہے، اے مادر حسنین یہ سروت کی دعا ہے، مجھ کو عطا ہو چین یہ سروت کی دعا ہے، بس دیجئے دارین یہ سروت کی دعا ہے، یوں مظہر خدا کا ہو دیدار فاطمہ، روضہ ہو جلداب کا تیار فاطمہ۔ تو شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی عظیم شخصیت، کیونکہ اس سے پہلے آپ بات کر رہی تھی فاطمہ الزہرا کی شرم و حیا کے حوالے سے، میں چاہتی ہوں کہ دو جملے آپ کی شرم و حیا کے حوالے سے عرض کر کے آپ کی خدمت میں، اور اس کے بعد اس کو گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں کہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی صحابی کو لے کر شہزادی کونین کے گھر میں تشریف لائے اور باہر سے دق الباب کیا، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ جب اپنی پیاری بیٹی کے دروازے پر آیا کرتے تھے تو فرماتے تھے کہ السلام علیکہ یا اہل البیت نبوت و معدن رسالت۔ تو شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا نے فرمایا کہ بابا جان ابھی ٹھہر جائیے، ابھی میں اپنا حجاب یعنی اپنی چادر لے لوں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا اللہ کے رسول کو بھی سب معلوم تھا، لیکن اگر یہ سوال اور جواب نہ ہوتا تو ہم بے علموں کے پاس یہ علم کہاں سے آتا، ہم تک یہ روایات کیسے پہنچتی، ہم کو کیسے حقیقت کا علم ہوتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پیاری بیٹی میرے صحابی نابینا ہے۔ تو شہزادی کونین نے فرمایا کہ بابا جان آپ کے صحابی نابینا ہے لیکن میں تو نابینا نہیں ہوں۔ بے شک
کیا صحیح ہے، ایک کیا بات ہے، حسن عمل، سبحان اللہ، کیا جی ایک جی، کردار دے دیا شہزادی کونین جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے، کہ جس طریقے سے آج بڑی بحث چلتی ہے نا کہ پردہ مرد کو کرنا چاہیے یا عورت کو ہونا چاہیے، نگاہ کا اور بھی یہ بھی پردہ کہتے ہوتا ہیں ہے بس دل کیسا میں ہے ہونا تو ٹھیک چاہیے ہے، وغیرہ وغیرہ. جی جی تو جی، فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا یہ بتا رہی ہیں کہ پردہ نگاہ کا بھی ہوتا بے ہے، شک بے شک، پردہ جسم اعضاء و جوارح کا بھی ہوا کرتا ہے، بے شک، پردہ پورے ظاہر کا بھی ہوا کرتا ہے. یعنی ہمارے یہاں بہت آسانی سے یہ بات کہہ دی جاتی ہے کہ اگر آپ اپنے ظاہر کو سنوار لیں تو آپ کا باطن خود بخود سنور جاتا ہے. سبحان اللہ، اگر آپ سبحان اللہ، ہمارے یہاں ایک عام بات یہ کہی جاتی ہے نا کہ جی ان کے ظاہر پہ نہ جانا ان کا اندر سے بڑا اچھا ہے، سبحان یا اللہ، اس کی سبحان زبان پہ نہ اللہ، جانا بے وہ شک، بہت بد زبانی کرتا ہے بے شک، لیکن دل کا بہت صاف ہے بے شک، وغیرہ وغیرہ. میں ان اصولوں کو جی، نہیں مانتی، سبحان اللہ، بلکہ بات یہ ہے کہ جب آپ اپنے ظاہر کو سنوارتے ہیں تو آپ کا باطن خود بخود سنور بے جاتا ہے. شک بے شک. بڑی خوبصورت بات آپا نے کی، بڑی تفصیل سے ہمیں بتائی پردے کے متعلق، اور ہم اس گفتگو کو جاری ساری رکھیں گے. ناظرین اکرام، اریبہ ناز ہمارے ساتھ ہیں، تو کیوں نہ ایک اور پیاری سی نعت اریبہ سے سنتے ہیں. جی اریبہ کیا سنائیں گی؟ ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے، ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے، قلب حیرا کی تسکی وہی رہ گئی، دل وہی رہ گیا، جہاں وہی رہ گئی، دل وہی رہ گیا، جہاں وہی رہ گئی، ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی، یاد آتی ہے ہم کو وہ شام و سحر، وہ سکون دل و جان روح و نظر، یہ انہی کا کرم ہے، انہی کی عطا، یہ انہی کا کرم ہے، انہی کی عطا، ایک کیفیت دل نشین رہ گئی، اللہ کا درود اور سلام، اللہ کا سجود و قیام، اللہ وہی رہ گیا، جہاں وہی رہ گئی،
ماشاءاللہ بڑی پیاری نعت بڑے خوبصورت انداز میں عریبہ نے پیش کی۔ ناظرین اکرام، ایک بات بڑی خوبصورت کہ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے مسئلہ پوچھا کہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما میں سے کون زیادہ افضلیت کے درجے پہ فائز ہوگی؟ تو انہوں نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور وہ نسبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے افضل درجے پہ فائز ہوں گی۔ ان سے افضلیت کسی کو نہیں مل سکتی، کیونکہ وہ گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ محبت رسول ہیں، وہ صاحبزادی رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ نسبت، یہ افضلیت اور یہ مقام انہیں اس وجہ سے ملے گا۔ تو ویسے اگر ہم آپس میں بات کریں، سوچیں، تو ہم تو شاید کچھ بھی نہیں سوچ سکتے، ہم انتہائی گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، ہماری معلومات نہ ہونے کے برابر ہیں، لیکن جو ہمارے ساتھ علماء کرام تشریف رکھتی ہیں، ہماری عالمہ آتی ہیں اور بڑے پیارے انداز میں تفصیل سے ہر چیز ہر بات ہمیں بتاتی ہیں، تو کیوں نہ ہم ان سے تھوڑی بہت اس بارے میں بھی بات کرتے ہیں کہ بحیثیت بیوی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا کردار تھا؟ بحیثیت زوجہ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ ایک آئیڈیل خاتون تھیں، بے شک، کیونکہ آج کے اس دور میں، اس ماڈرن دور میں اور آپ آئیڈیل کی تلاش میں ہے نا، کوئی نہ کوئی ایک نمونے عمل چاہیے۔ بے شک، بے شک۔ تو اگر ہم عالم اسلام کی عظیم خواتین کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا طریقہ زندگی کچھ اس شان کا تھا کہ جنہوں نے کسی بھی پہلو کو تشنا نہیں چھوڑا۔ جب آپ باپ کے گھر میں تھی تو آپ پیاری بیٹی تھیں، جب شوہر کے گھر میں آ گئی تو اسلام کے مجاہد کے گھر میں آپ بھی ایک مجاہدہ کی حیثیت سے موجود ہیں، اور اسی طریقے سے جب آپ ماں بنتی ہیں تو آپ جوانان جنت کے سرداروں کی ماں بن گئیں، اور آپ خود خاتون جنت کے درجے پر فائز ہو گئیں۔ تو مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے روایات یہ بتاتی ہیں کہ آپ ایک ایسی عظیم شخصیت تھے کہ آپ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا کہ فاطمہ اگر علی نہ ہوتے تو کوئی تمہارا کف نہ ہوتا۔ یعنی یہ بہت اتنا عالیشان یہ جملہ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اور ایک شوہر اور بیوی کا جو مابین رشتہ ہے، میں اس کے حوالے سے ایک نقطہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتی ہوں کہ شب عروسی اللہ کے گھر سے، کہ رسول کے گھر سے حضرت علی شیر خدا کے گھر میں جناب فاطمہ زہرا تشریف لائیں، اور صبح عروسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیاری بیٹی کے گھر تشریف لے گا، اور آپ نے اپنے داماد سے پوچھا کہ یا علی تم نے فاطمہ کو کیسی زوجہ پایا؟ اپنی سوسائٹی میں رکھ کر دیکھیے، کیا کوئی سسر اپنے داماد سے یہ پوچھ سکتا ہے کہ تم نے میری بیٹی کو کیسے بیوی پایا؟ کوئی نہیں پوچھ سکتا۔ لیکن اسلام کے لوگوں کو ایک نمونہ عمل دینا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سوال بھی تاریخ کے صفحات میں ریکارڈ ہو گیا، اور جواب بھی جو علی شیر خدا نے دیا وہ بھی کیا عظیم جواب تھا کہ مولا کائنات نے فرمایا، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے فاطمہ کو عبادت الہی میں اپنا مددگار پایا۔ سبحان اللہ، کیا بات! یہ ایسا جملہ ہے حضرت علی شیر خدا کا کہ جب اسی صبح عروسی میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تھے تو دیکھا کہ جناب فاطمہ زہرا پھٹا پرانا لباس پہنے ہوئے جس میں کئی جگہ پیون لگے ہوئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہر باپ چاہتا ہے کہ اس کی بیٹی اچھے سے اچھا، اور ابھی صبح عروسی ہے، آپ عقد کا جوڑا پہن کر شب عروسی تشریف لائیں شوہر کے گھر میں۔ کہا کہ فاطمہ وہ قیمتی جوڑا کہاں گیا جو آپ کو اپنی والدہ محترمہ سے یعنی جناب خدیجہ نے تحفتاً آپ کے پاس رکھوایا تھا، اور جو آج کی شب آپ کو ملا تھا؟ ایک مرتبہ شہزادی کونین نے فرمایا، کہا کہ بابا جان آج حضرت علی کے گھر میں میری پہلی صبح تھی، یعنی صبح عروسی ہے، آج گھر کے دروازے پر ایک سائل سوال کر رہا تھا اور وہ اللہ کے نام پہ مانگ رہا تھا۔ آپ کی تعلیمات ہیں کہ جب کوئی اللہ کے نام پر مانگے تو جو آپ کو سب سے زیادہ دل سے عزیز چیز ہو، محبوب چیز ہو، وہ آپ اللہ کے نام پر دیں۔ میرے پاس قیمتی جوڑا وہ تھا، وہ میں نے اللہ کے نام پر دے دیا، اور جو اپنا پھٹا پرانا لباس تھا اسے زیب تن کر لیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، بڑی خوبصورت گفتگو جاری و ساری تھی ہمارے اور آپ کے درمیان۔ جتنا زیادہ علم ہم نے حاصل کیا آپا کے علم سے، اور ہمیں یاد رہے سب سے بڑی بات، اب ہم تیسری سحری کو ختم کرنے جا رہے ہیں، یعنی کہ تیسرا روزہ اختیار کرنے جا رہے ہیں، اور آپ لوگوں نے جو کچھ بھی روزہ بھی ہو چکا ہے ختم، آپ نے اس مبارک ماہ میں جتنی زیادہ عبادت اور ریاضت کر سکتے ہیں کریں، کیونکہ یہ بخشوانے کا مہینہ ہے۔ تو اب انشاءاللہ اگلی سحری میں اور اگلی نشریات میں اپنے اگلے مہمانوں کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ زندگی رہی، اللہ نے چاہا تو ضرور ملاقات ہوگی۔ اپنی میزبان ڈاکٹر سعدیہ معین کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔